بتائیں کہ پاکستان سٹاک ایکسچینج میں ایک ہفتے میں 100 انڈیکس میں 2537 پوائنٹس کا اضافہ ہوا. کاروباری ہفتے کے آخری روز 100 انڈیکس 122 پوائنٹس اضافے کے ساتھ 35703 پر بند ہوا اور کاروباری ہفتے میں 34013 پوائنٹس کے بیڈ میں کاروبار ہوا. پاکستان سٹاک ایکسچینج کے 100 انڈیکس میں کاروباری ہفتے کے دوران 2537 پوائنٹس کا اضافہ ہوا اور کاروباری ہفتے کے آخری روز 100 انڈیکس 122 پوائنٹس اضافے کے ساتھ 35703 پر بند ہوا اور کاروباری ہفتے میں 89 کروڑ شیئرز کے سودے 30 ارب روپے میں طے ہوئے اور مارکیٹ کیپیٹلائزیشن 393 ارب روپے بڑھ کر 7205 ارب روپے ہو گئی ہے.